قاضی خضر آن لائن سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبائیے نئی ویڈیوز کی الرٹ سب سے پہلے پانے کے لیے. How to download a video from Facebook using your Android phone. آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے. آج کی ویڈیو میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا کہ کس طرح آپ اپنے اینڈرائڈ ہینڈ سیٹ کے ساتھ جو ہے اپنے موبائل اینڈرائڈ ہینڈ سیٹ کی گیلری میں آپ کس طرح جو ہے وہ کوئی سی بھی ویڈیو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج کی ویڈیو کا ٹاپک یہ ہے. اس سے پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی جس میں آپ اپنے پی سی لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر وغیرہ پہ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا لنک جو ہے وہ یہاں پہ آ رہا ہوگا, تو آپ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں. مگر ویڈیو پہ جانے سے پہلے کائنڈلی میرا یوٹیوب چینل آپ کائنڈلی سبسکرائب کیجیے گا, اور یہیں پہ جا کے میرا فیس بک پیج آپ کائنڈلی لائک کیجیے گا مزید ویڈیوز کی اپڈیٹ پانے کے لیے. جی, تو ہم چلتے ہیں اپنے ہینڈ سیٹ کی طرف. جی, تو ہم چلتے ہیں پلے اسٹور میں. پلے اسٹور میں جانے کے بعد جو ہے تو ہم ٹائپ کریں گے فیس بک ویڈیو ڈاؤن لوڈر. جی, تو یہاں پہ آپ کے پاس کافی زیادہ جو ہے آپشن آ رہی ہے. آپ جو ہے تو اس میں جو میں جو آپشن یوز کر رہا ہوں وہ یہ والی آپشن ہے. آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کیجیے گا. جی, میرا آلریڈی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہے, تو میں اسے اوپن کر لیتا ہوں. آپ اسے اوپن کریں گے تو آپ سے پہلی دفعہ جو ہے وہ آپ سے آپ کا یوزر نیم اور پاسورڈ مانگا جائے گا, وہ آپ انٹر کریں گے. اس کے بعد جو ہے تو آپ اس میں لاگ ان ہو جائیں گے اور آپ اپنی جو اینڈرائڈ ہینڈ سیٹ کی سیٹنگ ہے اسے آپ الاؤ کیجئے گا. آپ لاگ ان ہو جائیں گے تو یہ بالکل فیس بک ہی کی طرح انٹرفیس ہے. اب لیٹ سپوز یہ ایک ویڈیو ہے. اب میں جیسے ہی اسے پلے کرتا ہوں تو یہ مجھے آپشنز آ رہا ہے کہ آپ پلے کرنا چاہ رہے ہیں, ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں, شیئر کرنا چاہ رہے ہیں, سیو کرنا چاہ رہے ہیں, کاپی لنک کرنا چاہ رہے ہیں. تو میں لیٹ سپوز اسے ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں. جی, تو یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کہاں پہ جو ہے وہ اسے جو ہے سیو کرنا چاہ رہے ہیں. میں اس کا فائل نیم جو ہے وہ بھی چینج کر سکتا ہوں. میں لیٹ سپوز اس کا فائل نیم یہ لکھ دیتا ہوں. جی, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ جو ہے تو یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈر یہ آ رہا ہے, کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب ہم اس ویڈیو کو پلے کرتے ہیں. جی, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے گیلری میں جو ہے وہ موجود ہوتی ہے, تو آپ اسے وہاں سے بھی ڈاؤن لوڈ وہاں سے بھی چیک کر سکتے ہیں. لیٹ سپوز یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میری ویڈیو گیلری میں جو ہے یہ ویڈیو موجود ہے. تو اس طرح سے جو ہے آپ اپنے اینڈرائڈ ہینڈ سیٹ کے ذریعے جو ہے وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ یہ والا اپلیکیشن نہیں یوز کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ جو ہے تو سمپلی جو ہے فیس بک جو آپ کا ہوتا ہے اپنا اس میں سے آپ کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ میری جو فیس بک کی جو ریگولر ایپ ہے میں اسے اوپن کر لیتا ہوں اور یہاں پہ جا کے جو ہے میں کوئی سی بھی ویڈیو رینڈملی سلیکٹ کر لیتا ہوں. لیٹ سپوز یہ ویڈیو جو ہے میں رینڈملی سلیکٹ کر لیتا ہوں. اس ویڈیو کو سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس آپشن آ رہی ہوتی ہے, یہ تین ڈاٹ جو ہے یہ آپ اس پہ کلک کریں گے تو سیو ویڈیو کی آپشن آپ کے پاس آ رہی ہے, تو سیو ویڈیو آپ کر لیں. اس کے بعد اس ایپ کو جو ہے وہ آپ بند کر لیں اور آپ جو ہے ویڈیو ڈاؤن لوڈر جو ایپ ہے اسے آپ اوپن کر لیں. جی, تو یہاں پہ آپ کے پاس آپشن آ رہی ہوتی ہے سیو ویڈیوز کی, تو یہاں پہ آپ کی سیو ویڈیوز جو ہے وہ موجود ہوتی ہے. یہ والی آپشن آپ کے پاس آ رہی ہے سیو ویڈیوز, اسے ہم سیو کر لیتے ہیں. تو یہاں پہ جتنی بھی ویڈیوز سیو کی ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوتی ہے, تو اسے میں پلے کر لیتا ہوں یہاں سے اور اسے میں یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں. جی, تو یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ اس طریقے سے جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جی, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے.
हम इसका वेट करते हैं। जी तो आप देख सकते हैं ये वीडियो डाउनलोड हो चुकी है। अब जाके हम गैलरी में चेक करते हैं कि ये वीडियो हमारे पास गैलरी में मौजूद है या नहीं। तो ये वीडियो यहाँ पे ये वाली जो है ये वीडियो मौजूद है, हम इसे प्ले कर लेते हैं। इस प्रोग्राम की खास बात ये भी है कि ये आपकी खिदमत में जूं का तूं पेश किया जाता है। जी तो आई होप कि मैं समझा पाया हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स और सजेशन से मुझे आगाह कीजिएगा। वीडियो को सोशल मीडिया इंस्टाग्राम फेसबुक ट्विटर वगैरह पर शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाह रहे हैं मैं किसी खास टॉपिक पर वीडियो बनाऊँ तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।